السلام علیکم فرینڈز، میرا نام ہے محمد باقر اور آپ دیکھ رہے ہیں سمارٹ گیمر ولاگز۔ تو دوستو، جیسے کہ آپ جانتے ہیں میں گیم کے ریلیٹڈ ویڈیو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ آج کی ویڈیو بہت ہی زبردست ہونے والی ہے، تو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور بیل کے گھوم بھی ایل پی پریس کر دیں، تاکہ میری نئی ویڈیو آپ کے پاس بآسانی پہنچ سکے۔ تو دوستو، آج کی جو ویڈیو گیم ہے وہ ایڈوینچر گیم، تو مزید اس کے لیول جو ہیں بہت ہی کمال کے ہیں اور بہت ہی زبردست گیم ہے۔ تو دیکھتے ہیں کیسے ہم اس کے لیول کمپلیٹ کرتے ہیں، اور بہت ہی مشکل لیول ہیں۔ گڈ ہو گیا، تو یہ لیول ہمارا کمپلیٹ، تھوڑا مشکل تھا۔ اور نیکسٹ لیول دیکھتے ہیں، ہم نے اسے سانس لینے دی ہے۔ یہ مار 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 اسے، یہ لے، ویری گڈ ہو گیا، کمال ہو گیا۔ تو یہ لیول ہو گیا ہمارا کمپلیٹ۔ نیکسٹ لیول دیکھتے ہیں، یہ لیول تھوڑا مشکل تھا۔ تو نیکسٹ لیول، کمال ہو گیا، یہ لیول ہمارا کمپلیٹ۔ تو نیکسٹ لیول دیکھتے ہیں، اب اس کا اور بھی بندہ آ جائے گا، دونوں جو پانی میں، اور یہ آ جائے اس سے بھی بھیجتے ہیں تمہارے پاس۔ دو دے اسے، ویری گڈ، کمال ہو گیا، لیول کمپلیٹ۔ تو نیکسٹ لیول دیکھتے ہیں، گڈ ہو گیا، کمال ہو گیا، لیول کمپلیٹ۔ تو نیکسٹ لیول، لیٹ گو، چلا گیا، پھر بھی لیول کمپلیٹ ہو گیا، زبردست۔ ویری گڈ، یہ بھی لیول ہو گیا کمپلیٹ۔ اس کو اتنا ہی نہ دے، ویری گڈ، ویری گڈ، لیول کمپلیٹ۔ ویری گڈ، یہ لیول بھی کمپلیٹ۔ مار اسے بھائی، مار اسے، ٹائم دے گا تو یہ بھی مار دے گا۔ یہ لے، ویری گڈ ہو گیا، کمال ہو گیا، یہ لیول کمپلیٹ ہو گیا۔ زبردست، ویری گڈ، کمال ہو گیا، یہ لیول
सी टू नेक्स्ट। गुड हो गया, तो ये लेवल भी कम। तो दोस्तों आज की वीडियो इतना ही, मज़ीद न्यू लेवल और न्यू गेम्स की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। ये जो लेवल आ रहे हैं बहुत ही मुश्किल है। तो दोस्तों आज की वीडियो इतने ही, मज़ीद न्यू लेवल और न्यू गेम्स की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।